بسم الله الرحمن الرحيم. دعاء زبور امام زمانه عليه السلام. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، ولي ومحافظ وقائد الناس ودليل معنا حتى تسكن أرزاق طوال وتمطيه فيها طويلا. رب صل على محمد وعلى دعا ہے رب ذو الجلال بحق محمد اہل بیت محمد بانیان مجلس اور انہوں نے اسلام بیٹیاں مولا لمبی زندگی تندرستی عزت عطا فرمان کھلا رزق عطا فرمان جنائے اہتمام کیتا انہوں نے تمام رحمین خالق کائنات خالق عبد جوارے معصومین جگہ عطا فرمان انہوں نے بخشش دا اس مجلس میں ذریعہ بنا. اللهم صل على محمد وعلى محمد. جس طرح کے مجلس دا باقاعدہ آغاز حدیث کے ساتھ ہو قبلہ آغا احمد صاحب کر چکے تھے، گزارش کراں گا مجلس دی ابتدا سے ساڈے لوکل ذاکر اے عام بندے نہیں ہوندے، صفے ماتم بیٹھتے بھی نہیں تو ڈیوٹی پیش کرتے ہیں. گزارش کرانا تمام مومنین کے جڑے باہر ہو وہ امام باغ میں تشریف لے آو، پڑھن واسطے دعوت دے رہے ہیں ذاکر اہل بیت مزر عباس آف شادی والے کہ وہ اپنی ڈیوٹی پیش کر دیں. برائے خوشنودی محمد و اہل بیت محمد بلند صلوات اللہ یادی کہہ کے جو کاغذ پہ قلم رکھا ہے، یادی کہہ کے جنہ بھائی جان نے ٹائم دیتا ہے اپنے ٹائم دے اندر پڑھنا چاہنا، یادی کہہ کے جو کاغذ پہ قلم رکھا ہے، یادی کہہ کے جو کاغذ پہ قلم رکھا ہے ایسے لگتا ہے کہ جنت میں قدم رکھا ہے. میں تو گزر جاتا ہوں بے خوف طوفانوں سے جب پکارا میرے مولا نے برم رکھا ہے. ایک اور بھائی ساڑھے چاچا جی ڈاکٹر صفدر صاحب شہر آل عمران شادی وال اونا دیر بھائی میں جناب نے سنانا چاہنا، موالی ہوں میں مولا کا موالی اچھا لگتا ہے، موالی ہوں میں مولا کا موالی اچھا لگتا ہے، موالی ہوں میں مولا کا موالی اچھا لگتا ہے. کوئی بھی ہو ہم کو وہ خیالی اچھا لگتا ہے، علی کا نام لے کر جو بھی مانگے اور جو مانگے خدا کہتا ہے کہ مجھ کو وہ سوالی اچھا لگتا ہے. ایک نعرہ ہوئے نجف والی دا پائندن پاک کی جس شخص کو پہچان نہیں ہے، پائندن پاک کی جس شخص کو پہچان نہیں ہے، پائندن پاک کی جس شخص کو پہچان نہیں ہے حوال سے پتر ہے وہ انسان نہیں ہے. چاہے وہ نمازیں بھی پڑھے روزے بھی رکھے زارا کا جب دشمن ہے مسلمان نہیں ہے. مسلمانہ نے جنہ بھائی جان نے ٹائم دیتا ہے
اپنے ٹائم دے اندر مصحف پڑھنا چاہنا مسلمانہ میں اینا علی دیا پتران نے مارے آج اینا علی دیا دیا نو مارے سرکار علی علیہ السلام دیا پتران کربلا چا ہاتھ کٹ کے مارے آنے سرکار علی علیہ السلام دیا دیا نو شام چا ہاتھ بن کے مارے آنے دو پٹھے ہوئے پتر شبیر چائے دو پٹھے ہوئے پتر شبیر چائے ہاں دو پٹھے ہوئے پتر شبیر چائے تے بچے کر بلدے میدانے تے ایک چائے ہی کا سب سے